محمود بھائی آپ سے میں نے عید ہی کی نسبت سے پوچھا تھا کہ کون سی عید یادگار ہے، وہ میں باقی دوسروں سے پوچھوں گا. آپ کیا محسوس کرتے ہیں کہ آج جو ہے ہم پازیٹیو بات کر رہے ہیں، آج ایسا کیا ہونے لگا ہے جو پہلے نہیں ہوتا تھا؟ اور یہ پہلے اصل میں تبدیلی، پہلے سکون زندگی میں جو سکون تھا نا، وہ اب ایک کمرشلائزیشن ہو گئی ہے ہر چیز، ہر چیز میں دنیا بھی کمرشلائز ہو گئی ہے، عید بھی کمرشلائز ہو گئی ہے سمجھ. اچھا پہلے ہوتا تھا عیدی جو ملتی تھی، مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ آٹھ آنے، اب پتہ نہیں آنے آج کے بچے سمجھتے ہیں یا نہیں سمجھتے، آٹھ آنے کی عیدی ملتی تھی اور وہ بہت بڑی بات ہوتی تھی آٹھ آنے کی عیدی ملنے. آج جو ہے وہ 100 روپے بچوں کو دو تو وہ کہتے ہیں بس، وہ تو کرنسی کی ویلیو کی وجہ سے ہو رہی ہے. تو اب وہ زندگی میں وہ سکون والی عیدیں نہیں آتی ہیں، افراتفری والی. 100 روپے دے کر بے سکون ہو جاتا ہے؟ 100 روپے نہیں، 100 روپے دے کر، 100 روپے دے کر تو ویسے ہی بے سکون ہوتا ہے کہ شرمندہ ہوتا ہے آدمی، 100 روپے دے رہے ہیں اس کی ویلیو کیا ہے آج کل. تو وہ جو اطمینان والی، اچھا جو اطمینان کسی زمانے میں جو عبادتوں کا اطمینان تھا، اس کا جو ایک جو ہے ریفلیکشن ہوتا تھا عید پہ، ویسا نہیں ہوتا جیسے پہلے ہوتا تھا. تبدیلیاں تو بہت سی، بہت ساری آئی ہیں. اصل میں ایک ہمارا اپنا بھی ماحول ہے، ٹیلی ویژن کی اسکرین پر ہم آپ کو نظر آتے ہیں تو بعض اوقات بڑے سنجیدہ موضوعات ہوتے ہیں اور ہمیں ان سے انصاف کرنا ہوتا ہے. زندگی میں جہاں سنجیدگی کی ضرورت ہے وہاں بلا شبہ ہمیں اسی طریقے سے اپنا کام کرنا ہے، لیکن بعض اوقات جب بیٹھتے ہیں تو بڑی اچھی گفتگو ہوتی ہے، بڑا انجوائے کرتے ہیں، بہت محبتوں سے بات ہوتی ہے، اور بعض اوقات اسی گفتگو میں ہمیں جو ہمارے محترم ہیں وہ سارے کے سارے بہت کچھ سکھا کر بتا کر بھی چلے جاتے ہیں. اور حقیقت یہی ہے کہ جب آپ محفل میں بیٹھیں تو لائٹ گفتگو بھی ہو تو اس میں آپ کو کچھ نہ کچھ کوئی سکھا کر چلا جائے. میرے ساتھ جو میرے بہت ہی محترم مہمان تشریف فرمائے ہمیں، محترم مفتی احسن نبی نیازی صاحب بھی موجود ہیں، اور میں نے جو محمود بھائی سے بھی سوال کیا تھا وہی میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ کیا فرق محسوس ہوتا ہے آپ کو گزشتہ وقتوں میں جو عید ہوتی تھی اس میں اور آج جو عید ہوتی ہے اس میں. وہ گلوبلائزیشن جب سے ہوئی ہے نا، اور خاص طور پر جو میڈیا جب سے آیا ہے، اس کے بعد وہ پہلے والی بات اب نہیں رہی. جیسے پہلے ایک انسانوں کے اندر جو آپس میں انٹریکشن ہوتا تھا، جس طرح کی محبت ہوتی تھی عزیزوں میں، رشتہ داروں میں اور دیگر ملنے جلنے والوں میں، آشناؤں میں، جس طرح پہلے ایک تعلق ہوتا تھا اور لوگ ایک دوسرے کی جی گرم جوشی، جس کو تپاک کہتے ہیں، وہ سب مصروفیت کے علاوہ دور بھی آپ دیکھیں نا، اب تو لوگ گھر کے اندر رہ کر جو ہے وہ سگے ماں باپ سے جو ہے نا موبائل نے دور کر دیا ہے، بچوں سے دور کر دیا ہے موبائل نے، لوگ جو ہے نا موبائل کے اندر، ہر بندے کے پاس الگ الگ موبائل ہے، گھر میں رہ کے بھی موبائل کے اندر مصروف. آج نہ سب کو برا بھلا جی نہیں، میں برا بھلا پیار محبت سے بالکل برا بھلا آج اجازت دے دیں، آج بہت سے گھروں میں موبائل کی اجازت دے دی گئی ہے. جی جی فرمائیں سر. کہ جہاں پہ ظاہر ہے یہ سب پرابلمس ہیں یہ اپنی جگہ ہے، لیکن وہاں پہ ایک تھوڑی سی آسانی بھی تو ہے کہ وہ گروپ میں اس بندے کو بھی عید مبارک چلا جاتا ہے جو ہمارے غیب و گمان میں نہیں ہوتا، پھر اس کا ریٹرن آتا ہے. کسی کو چلا گیا؟ ایک بات کر رہا ہوں، ہمارے پوچھ رہا ہوں، ارے پہلے بتائیں کسی کو چلا گیا جاتا ہے؟ اچھا چلا جاتا ہے. ان کے گروپ سے مجھے یاد آیا کہ یہ گروپ میں کسی نے جو ہے وہ کارڈ بھیج دیا، شادی کا پہلے لوگ دیا کرتے تھے، کسی نے گروپ میں کارڈ ڈال دیا، سامنے والے نے کیا کیا، اس نے بھی 1000 کے نوٹ کی تصویر کھینچی اور گروپ میں ڈال دی کہ بھئی یہ جو ہے وہ سلامی لے لو. اچھا جس طرح دعوت آئی ہے ویسے ہی سلامی لے لو.